میرے فرینڈز کو پتہ ہونا چاہیے کہ اب کون سی بیماری آ رہی ہے اس ٹائم، کون سی نہیں ہے، اور کس ٹائم کس کو کور کرنا چاہیے۔ پھر مجھ سے کوئی نہ کوئی سوال ضرور پوچھا کریں۔ کون فرینڈز کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ میرا نام محمد شبیر ہے، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں رانا جمیل ڈیری فارم۔ تو آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں کہ یہ بچہ کس بل کا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو یہ بتانے والا ہوں۔ کچھ دوستوں کے کمنٹس آئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں یہ بتائیں کہ کون سی کمپنی کا آپ سیمن کرواتے ہیں، ٹھیک۔ یہ بچے دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے، یہ دونوں بچے یہ ورلڈ وائر سائر کے ہیں، ورلڈ وائر سائر کے دونوں بچے ہیں، سیکس ڈوز کے ساتھ یہ دونوں بچے ہیں ماشاءاللہ، بڑے ہی زبردست، بڑے پیارے بچے ہیں۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ ماشاءاللہ، یہ کوئی ہیں کوئی تین چار دن کے ہیں، یہ تین چار دن کا، یہ والا بچہ تین چار دن کا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ بچہ ہے کوئی ہفتے کا، ٹھیک ہے، سات آٹھ دن کی اس کی عمر ہے۔ یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ سے، یہ صبح دوپہر شام دو لیٹر، صبح دو دوپہر دو شام چھ لیٹر دودھ پی رہے ہیں ماشاءاللہ سے، بڑے خوشحال ہیں الحمدللہ۔ اور یہ دیکھ رہے ہیں سارا دن کھلے رہتے ہیں یہ ہمارے فارم کے اندر، ٹھیک ہے۔ تو کسی ان کو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری ماں کون سی ہے، ٹھیک ہے، ہم نے جا کے دودھ پینا ہے، اس کا کیا کر رہا ہے کیا نہیں، ان کو کچھ نہیں پتہ۔ یہ ہر ٹائم کھلے رہتے ہیں۔ یہ دونوں بچے ماشاءاللہ بڑے ہی پیارے ہیں، یہ سارا دن ماشاءاللہ سے ان کو ہم کھلا رکھتے ہیں، بڑے انجوائے کرتے ہیں۔ تو ان کی جو مائیں ہیں ماشاءاللہ وہ بھی بہت اچھا دودھ دے رہی ہیں الحمدللہ۔ فارم کی اپڈیٹ کچھ نہ کچھ ہم دیتے ہی رہتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ صبح سے لے کے شام تک چھ لیٹر دودھ پیتے ہیں۔ پانی صرف اور صرف ہم دیتے ہیں دوپہر، جس ٹائم بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے اس ٹائم ہم خود فیلڈر کے ساتھ ان کو پانی دیتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ سارا دن یہ بچے کھلے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد کاف سٹارٹر کے نام سے ونڈا ہے، وہ استعمال کرتے ہیں ہم، کاف سٹارٹر کے نام سے ونڈا۔ ماشاءاللہ سے یہ دونوں ہی بڑے پیارے بچے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ میں ابھی اور بھی بچے ہیں، یہ دونوں بچے ادھر کھڑے ہوئے تھے ملکنگ والی سائیڈ پہ، میں نے کہا چلو ان کی یار ویڈیو بنا لیتے ہیں، آج میں دن میں تھوڑا سا بزی تھا تو اس لیے ویڈیو نہیں بنا پایا، تو اس لیے بچوں کی ویڈیو بنا رہا ہوں آج میں۔ کسی ٹائم مکمل تفصیلاً آپ لوگوں سے یہ ویڈیو بنائیں گے، آپ لوگوں کو دکھائیں گے تفصیلاً ویڈیو ان بچوں کی ماشاءاللہ سے۔ ایک میں بات آپ لوگ کو میں بتا دیتا ہوں، انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا، ایک بیماری ہے لیمپی سکن کے نام سے ایک بیماری ہے، وہ آج کل بڑی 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 ہی خطرناک بیماری آئی ہوئی ہے۔ اللہ پاک سب کے جانوروں کو محفوظ رکھے، اس سے بچائیں اپنے جانوروں کو، اور اس کے بعد اپنے جانوروں میں نئے جانور نہ لے کے آئیں، ٹھیک ہے، اس کی حفاظت کریں۔ اور انشاءاللہ میں اس کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو ضرور بناؤں گا، آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ اور انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو لیمپی سکن جو بیماری ہے اسی کے حوالے سے آپ لوگوں سے ڈسکس کروں، کیونکہ میرے فرینڈز کو پتہ ہونا چاہیے کہ اب کون سی بیماری آ رہی ہے اس ٹائم، کون سی نہیں ہے، اور کس ٹائم کس کو کور کرنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو ضرور بتاؤں گا۔ تو میری ویڈیو کو آپ لائک کیا کریں، فالو کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور اس کے بعد کمنٹس باکس میں بتایا کریں کہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اور اس کے بعد آپ لوگ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی کوئی نئی ویڈیو کے ساتھ، ویکسین کے حوالے سے، لیمپی سکن جو بیماری آئی ہوئی ہے اس کے حوالے سے آپ لوگوں سے ڈسکس کریں گے، اور آپ لوگوں کو بتائیں گے اس کے بارے میں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔